اللهم صل على سيدنا محمد، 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 اللهم صل على سيدنا محمد. میٹھا مدینہ دور ہے، میٹھا مدینہ دور ہے. کئی دفعہ یہ کہتا ہوں، بعض چہرے ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر بندہ غم بھول جاتا ہے اور حضور کا ذکر کرنے کا دل کرتا ہے، لیکن بعض چہرے ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر بندے کو اور غم یاد آ جاتا ہے، پڑھنے والے بھی ٹینشن میں آ جاتا ہے. تو آپ چہرے پر یا تو مسکراہٹ رکھیں یا مل کے پڑھیں، ٹھیک ہے، یا پھر مدینے کی یاد بھی کھو جائے. تیسری صورت نہ بنائیں پریشان نظری کے ساتھ، آپ جو گھور گھور کے دیکھیں گے تو میرا حال بے حال ہو جائے گا، ٹھیک ہے. میں بھی پریشان ہوں، ہر کوئی پریشان ہے، لیکن حضور کے ذکر میں آتے ہیں تو سارے غم بھول جاتے ہیں. جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لیں گے ان شاء اللہ، اکرام بھی پڑھیں گے. لیکن آپ سے عرض ہے کہ دیکھیں، حضور کا ذکر کرنے والے کو دیکھنا چاہیے لیکن مسکراتے ہوئے دیکھیں، تاکہ پڑھنے والا پریشان نہ ہو. مل کے پڑھ لیجیے، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. میٹھا مدینہ دور، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. جب قافلہ دیکھوں کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے، جب بھی قافلہ دیکھوں کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے، پھوٹ پھوٹ کے دل روتا ہے، مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے. جب بھی قافلہ دیکھوں کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے، پھوٹ پھوٹ کے دل روتا ہے، مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے. میرے دل کو پل بھر بھی چین ذرا نہ آتا ہے، رخ طیبہ کی جانب کر کے بس یہ کہتا جاتا ہے، طیبہ بڑی دور آقا، طیبہ بڑی دور. اللهم صل على سيدنا محمد، پڑھو اللهم صل کب وہ ہم کو بلائیں گے، طیبہ کے جانے والے، طیبہ کے جانے والے، جا کر بڑے ادب سے میرا بھی قصہ غم کہنا، شگ عرب سے طیبہ کے جانے والے، طیبہ کے جانے والے، کہنا کہ شاگ عالی ایک رنج و غم کا مارا، کہنا کہ شاگ عالی
ایک رنج و غم کمارا دونوں جہاں میں جس کا ہے آپ ہی سہارا حالات پر علم سے ہر دم گزر رہا ہے اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے سینے میں گئے اندیدا دل گئے سیا گانا سینے میں گئے اندیدا دل گئے سیا گانا سرکار کو سنانا کہ ہم میرے نبی سے محروم ہو خوشی سے سر پر ایک ابر غم گئے اشکوں سے آنکھ ام گئے پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں امت تیرا نمائندہ کچھ عرصے گانے سن لو میرا بھی قصہ ہے غم کہنا شگر گرب سے طیبہ کے جانے والے ہاں طیبہ کے جانے والے ادب کا اعلی مقام آیا یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا ہے الفت کے راستے پر فرشتے حیرت سے تک رہے یہ کون زی احترام آیا فضا فرش عرش گونجتی ہے ہر ایک قربان ہو رہا ہے زبان پہ یہ کس کا نام آیا اور یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں گے منزل قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا صبح آیا نہ شام آیا بڑی دعائیں مانگی ہم نے ہم بھی طیبہ جائیں گے طیبہ جا کر کہنا آقا کب وہ ہم کو بلائیں گے جب وہ ہم کو بلائیں گے پھر ہم بھی مدینے جائیں گے رو رو حال سنائیں گے اور مل کر سب گے گائیں گے کہ پاس
پاس بلا لو اب تو آقا پاس بلا لو اب تو پڑھیجیے پاس بلا لو اب تو آقا پاس بلا لو اب تو آقا آقا پاس بلا لو اب تو صدمے روز چلنا یا رسول اللہ وچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا در پہ حاضری دے کر جب سجدہ کرتا ہے کیفیت کیا ہوتی ہے فرماتے ہیں تیرے در تے میں سر رکھیا تے دل دی اے تمنا سی تیرے در تے میں سر رکھیا تیرے در تے گزارے